الحمد لله الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلقكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. صدق الله العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وسلم. میرے معزز مسلمان بزرگوں، عزیز بھائیوں، اسلامی زندگی میں مرد عورت کا ایک مبارک رشتہ، ایک مقدس رشتہ جس کی بنیاد نکاح ہے اور جس کا دار و مدار باہمی اعتماد اور باہمی الفت اور محبت پر ہے، اس تعلق اور اس رشتے سے بہت سے اخلاقی، معاشرتی، معاشی دونوں کے ایک دوسرے سے مسائل وابستہ ہوتے ہیں، مفاد وابستہ ہوتے ہیں. یہ ازواجی رشتہ، میاں بیوی کا تعلق، اللہ کے نبی کی شریعت میں اس کے استحکام اور اس کے بقا اور اس کی خوشگواری کے لیے اتنی ہدایات فرمائی ہیں، اگر مسلمان اس پر عمل پیرا ہونے لگے تو مسلمانوں کے گھر جنت بن جائے. ہاں، کبھی ایسا بھی ہوتا ہے، تبھی آپس میں موافقت نہیں ہوتی، کچھ معاشرتی اخلاقی کمزوریاں ایسی ہوتی ہیں کہ اس رشتے کو ختم کرنا ہوتا ہے، تو ناگوار صورتحال کی شکل میں شریعت نے راستہ بتایا مردوں سے کے ذمے اور ان کے سپرد، اور اس کے اسے اجازت ملی کہ وہ طلاق دے سکتا ہے، اور مردوں کے لیے حق رکھا کہ وہ اس کا مطالبہ کر سکتی ہے کہ اسے خلع دیا جائے، اور اسے خلع کا وہ مطالبہ کا حق رکھتی ہے. لیکن یہ مسلمان معاشرے میں یہ چیزیں ناپید ہوا کرتی تھیں، اس لیے کہ مسلمانوں کے معاشرے میں یہ بڑا مقدس رشتہ ہے، اور اس کا تقدس اور اس کی خوبصورتی کا تذکرہ قرآن کے اس سورت کے اس آیت میں ایک آئینہ ہے کہ اللہ کی قدرت ہے کہ یہ نکاح باہمی کیسے آپس میں ایک دوسرے کے دلوں کو اندر ایک دوسرے کی محبت پیدا کر دیتا. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے، لم ترى للمتحابين مثل النکاح، دو آپس میں محبت کرنے والے نکاح سے جیسی چیز کوئی نہیں پاتے. کہ کہاں کوئی رشتہ نہیں، کوئی تعلق نہیں، کوئی جاننا نہیں، نکاح ہوتی ہی اللہ کہتا ہے یہ ہماری قدرت کی ایک نشانی ہے کہ ازواج لتسکنوا الیہا وجعل بینکم مودۃ ورحمۃ. پھر اس کا منظر ہے کہ یہ آپس میں محبت اور سکون کے ساتھ زندگی گزارتے ہیں، کہ مرد عورت کے پہلو میں سکون پائے اور عورت مرد کے پہلو بھی سکون پائے. جوانی کے موسم میں محبت کام دیتی ہے، اور بڑھاپے کے موسم میں یہ محبت کی جگہ شفقت لے لیتی ہے کہ اس نے ساری زندگی میرے دہلیز پہ قربان کر دی ہے، اب مرد اس پہ شفقت کھاتا ہے، اور اس نے ساری جوانی میری خاطر لگا دی تو عورت اس کے بڑھاپے پہ شفقت کھاتی ہے. یہ ازواجی زندگی کا خوبصورت سفر
کبھی محبت کے پرائے میں گزرتا ہے، کبھی شفقت کے پرائے میں گزرتا ہے۔ یہ سفر اس انداز سے مسلمان معاشرے کا حسن تھا۔ یہاں طلاق، خلا کہیں سننے میں آتا، اس کا مسلمان معاشرے میں رواج کی گنجائش نہیں تھی۔ لیکن کل میں ایک رپورٹ دیکھ کر مجھے حیرانگی ہوئی کہ صرف پنجاب میں ایک سال میں 101 لاکھ خواتین نے خلع کے لیے عدالت سے رجوع کیا۔ 1 لاکھ ایک سال میں، صرف ایک صوبے میں۔ چاروں صوبوں کا کیا حال ہے، پورے ملک کا کیا حال ہے؟ ایک سال کے اندر۔ یہ تو وہ ہیں جو عدالت سے رجوع کر پائیں، طلاق دینے والے کتنے ہوں گے؟ جس تیزی کے ساتھ ہمارا معاشرہ بگاڑ کی طرف جا رہا ہے، بدقسمتی ہے احساس بھی ختم ہو گیا ہے۔ وائے ناکامی، متا ہے کارواں جاتا رہا، کارواں کے دل سے احساس زیاں جاتا رہا۔ جب مغربی نظام تعلیم سے لے کر مغربی طرز زندگی آئے گی تو وہ گندگیاں بھی تو ساتھ لائے گی نا۔ جو آزادانہ مخلوط مرد عورت کا ہوگا اور بناؤ سنگھار کی ہر طرف عریانیت کی نمائش ہوگی تو پھر اس کا ریئیکشن بھی تو معاشرے میں آئے گا۔ مغرب کی زندگی میں سمجھ میں آتا ہے کہ ہر دوسری عورت کو طلاق ہے اور ہر چلنے پھرنے والا دوسرا بیٹا حرام کا ہے، لیکن اسلامی معاشرے میں تو اس مقدس رشتے کے اندر اس کی کوئی گنجائش نہیں تھی۔ اس مقدس اور مبارک رشتے کے ہوتی ہوئے ان گندگیوں کا کوئی گزر نہیں ہوا کرتا تھا، لیکن جب وہ گندگیاں آئیں گی۔ اس لیے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے، جب کسی معاشرے سے حیا چلا جائے نا تو پھر وہاں کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ اذا فاتک الحیا ففعل ما شئت، جب کہیں سے حیا کا بیج مرنے لگے تو اس معاشرے میں پھر کچھ بھی منظر آ سکتا ہے، کوئی بھی تماشا ہو سکتا ہے، کسی گندگی سے تمہارا واسطہ پڑ سکتا ہے۔ الحیاء والایمان قرناء جميعا اذا رفع احدهما رفع الاخر، حیا اور ایمان یہ دونوں جوڑوے ہیں۔ اس لیے کہ جہاں ایمان والا ماحول ہوتا ہے وہاں حیاداری ہوتی ہے، وہاں شرم و حیا ہوتا ہے۔ اور یہ عورت اور مرد میں ایک ایسی خوبی ہے سبحان اللہ، جس سے گندگی دور ہوتی ہے، اچھائی کے آدمی قریب ہو جاتا ہے۔ یہ جوہری ختم ہو جائے پھر برائی برائی نہیں رہتی، اور پھر وہاں بھلائی بھلائی نہیں رہتی۔ وہاں برائی قریب آ جاتی ہے اور بھلائی دور چلی جاتی ہے۔ حیا اور ایمان دونوں جوڑ دیتے۔ تو مسلمان معاشرے کا حسن تھا، امتیاز تھا کہ یہاں یہ مقدر رشتہ پھلتا پھولتا تھا، باہمی اعتماد کی زندگی ہوتی تھی، محبت اور شفقت کا ماحول ہوتا تھا۔ ایسا خوبصورت رشتے کی تعبیر قرآن نے دی ہے، ہن لباس لکم وانتم لباس لہم۔ یہ تو تمہاری مثال ایسی ہے جیسے تم ایک دوسرے کے لباس ہو، اور لباس اور بدن کے درمیان تو کوئی فاصلہ نہیں ہوتا۔ اور یہ لباس کا رشتہ جسم کے ساتھ تو ایسا ہے جو ہر وقت ساتھ ہوتا ہے، ایسا اعتماد کا رشتہ ہے، خلوتوں میں تنہائیوں میں وہ رشتہ ساتھ ہے۔ اور لباس ہے، کون ایسا ہے جو ساری کمیوں سے پاک ہو؟ کمزوریاں ہوتی ہیں، کمیاں بھی ہوتی ہیں، لیکن لباس چھپا لیتا ہے، لباس پردہ ڈال دیتا ہے۔ یہ رشتہ ایسے ہی ہوا کرتا تھا مسلمانوں میں کہ ایک دوسرے کی کمیوں پہ پردہ ڈال کے دوسرے کے لیے زینت کا باعث بنتا۔ تبصرے نہیں ہوتے تھے، تجزیے نہیں ہوتے تھے، عدالتوں میں
تماشے نہیں لگتے تھے. اب تو ایسا دیکھیے نا پوری قوم ایسے لگتی ہے, اگر ہسپتالوں میں جائیں عدالتوں میں جائیں تو ایسا لگتا ہے پوری قوم یہیں امڑ آئی ہے. عدالتوں میں جائیے, ہسپتالوں میں جائیے, یوں لگتا ہے ساری قوم یہیں امڑ آئی ہے. اور آپ وہاں 99% کیسز دیکھیے تو گھریلو جھگڑے, آپس کے نا اتفاقیاں ہیں, آپس کی نا چاکیاں ہیں, آپس کی ٹوٹ پھوٹ ہے. کون سی ترقی ہے میاں؟ سڑکیں بنانے کا نام, عمارتیں بنانے کا نام, بلند و باندھا یہ نقشے بنانے کا نام تو انسانیت کی ترقی نہیں ہے. یہ تو کاغذ کی ترقی ہوگی, لوہے کی ترقی ہوگی, پتھر کی ترقی ہوگی, پلاسٹک کی ترقی ہوگی. انسان تو ایسا پست ہو گیا ہے کسی کے ساتھ اسے رہنے کا سلیقہ ہی ختم ہو گیا. لباس ہے اور پھر لباس جب کھانا کھانے بیٹھتے ہیں تو ایک اوپر رومال رکھ لیتے ہیں, آستینیں چڑھا لیتے ہیں, اس خیال سے کوئی قطرہ کوئی داغ کوئی چیز گر نہ جائے. تو فرمایا یہ مرد عورت کی زندگی وہاں میں ایک دوسرے کے لیے لباس ہے, خیال رکھنا کہیں بد اعتمادی کا داغ لگنے نہ پائے ورنہ زندگی جہنم بن جائے گی. کہیں بد اعتمادی کا داغ لگنے نہ پائے ورنہ زندگی جہنم ہو جائے گی. اب ظاہر ہے یہ بد اعتمادی کا داغ کہاں لگے گا جب زندگیوں سے اسلامی معاشرت نکلے گی, جب معاشرہ اسلامی طرز زندگی سے محروم ہوگا, جب مرد عورت کا آزادانہ میل الجول ہوگا, جہیں شرم و حیا کا جہاں سے جنازہ جس سوسائٹی سے نکلے گا وہاں ازواجی رشتے کا اعتماد اٹھ جائے گا. لباس تھا, باہمی اعتماد کی زندگی تھی, وہ اس کی گھر کی اور اس کی اولاد کی اور اس کی مال و دولت کی اور اس کی عزت کی امین ہیں, دونوں ایک دوسرے کے امانت دار ہیں. دیکھیے اگر وہی اعتماد نہ رہا کس کرب کی زندگی کے ساتھ زندگی گزرے گی. تو یہ ایک مقدس رشتہ ہے اور اسلام اس کی بقا دیکھنا چاہتا ہے, اس کا استحکام دیکھنا چاہتا ہے, اسلامی شریعت اس کی خوشگواری دیکھنا چاہتی ہے. لیکن جب اسلامی زندگی رہے گی نہیں پھر طلاق اور خلا ہوگا, پھر ٹوٹ پھوٹ ہوگی. بس اوقات اللہ نے انسان میں عقل بھی رکھی ہے, جذبات بھی رکھے ہیں, لیکن یہ کئی بار جذبات سے مغلوب ہو کے کم عقلی کا کام کر دیتا ہے اور پھر ساری زندگی پشیمان ہوتا ہے. جذبات سے مغلوب ہو کے کم عقلی کا ایسا کام کر جاتا ہے کہ ساری زندگی پشیمان ہوتا ہے. اس لیے شریعت نے کہا عقل سے کام نہ لو, عقل کی نقیل شریعت کے ہاتھ میں دے دو, عقل کی نقیل شریعت کی نقیل میں ہاتھ میں دے دو. عقل پوچھے شریعت سے, عقل پوچھے دین سے, اسلام سے پوچھے, ورنہ ایسا اپنے جذبات سے مغلوب ہو کے ایسا کم عقلی کرے گا بس اوقات ساری زندگی پشیمان رہے گا. تو یہ ازواجی رشتہ یہ ہمارے مسلمان معاشرے کا حسن تھا کہ باہمی اعتماد کی جوانی پیار میں, محبت میں, بڑھاپا شفقت میں, ایثار میں, خدمت میں گزرا کرتا تھا. یہ ایسا خوبصورت رشتہ تھا. اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے یوں تو لوگ محفلوں میں اور دوستوں میں اور مجلسوں میں, مجلسوں کے جان ہوتے ہیں اور محفلوں کی جان ہوا کرتے ہیں, تو فرمایا نانا
تمہارے اچھائی کا معیار محفلیں اور مجلے سے نہیں ہے، تمہارے اچھائی کا معیار یہ ہے کہ تم اپنے گھر والوں کے ساتھ کیسے ہو، تم اپنے گھر والوں کے ساتھ کیسے ہو. اور پھر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے میں اپنے گھر والوں کے لیے سب سے اچھا ہوں، میں اپنے گھر والوں کے لیے اچھا ہوں. اور عورت سے کیا کہا؟ سبحان اللہ، میری شریعت میں اللہ کے سوا کسی کے لیے سجدے کی کوئی گنجائش نہیں ہے. اگر بالفرض میری شریعت میں سجدے کی گنجائش ہوتی تو عورت سے کہتا اپنے مرد سے تعظیمی سجدہ کرو. مرد سے کہا وَعَاشِرُوهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ، ان عورتوں کے لیے تم سے اللہ سفارش کر رہا ہے، اچھا سلوک کرنا. یہ صنف نازک ہے، یہ اپنا گھر چھوڑ کے آئی ہے، ابا چھوڑ کے آئی ہے، تمہارے گھر میں آئی ہے، اب تمہارا کام، تمہاری ذمہ داری اچھا سلوک کرنا. اور عورتوں سے کہا، عورتوں کی سب سے بڑی خوبی ہے اللہ اور اللہ کے رسول کے بعد وہ اپنے شوہر کی اطاعت کرنا جانتی ہو، وہ اپنے شوہر کی ماننا جانتی ہو، یہ عورت کی سب سے بڑی خوبی ہے. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے مرد اپنی عورت کو محبت کی نظر سے دیکھے، عورت اپنی محبیبی اپنے شوہر کو محبت کی نظر سے دیکھے، دونوں کو اللہ اپنی رحمت کی نظر سے دیکھتے، دونوں کو اللہ کریم رحمت کی نظر سے دیکھتے ہیں. تو اس رشتے کا تقدس اسلام چاہتا ہے، اس کی بقا چاہتا ہے، اس کی خوشگواری چاہتا ہے، اس لیے کہ اس سے نسل کی تربیت وابستہ ہے، اس سے بہت سارے اخلاقی مسائل وابستہ ہیں، اس سے بہت سارے معاشی مسائل وابستہ ہیں. اگر گھر ٹوٹنے لگے اور یوں اور طلاق اور خلا کا رواج پڑ گیا، نسلیں کہاں جائیں گی، اولادیں کہاں جائیں گی، بے سہارا ہو جائیں گی، سرپرست کوئی نہیں رہے گا، اخلاقی معاشرتی بگاڑ پڑے گا، معاشی مسائل پڑیں گے. لیکن مغرب کی گندگیاں جب ذرائع ابلاغ کے ذریعے، اور بدقسمتی سے جہاں ہمارے قوم کے نو نہال تعلیم کے لیے جاتے ہیں، تعمیر کے جاتے ہیں، جب اس بے حیائی کے ماحول میں ان کے ذہنوں میں تخریب آئے گی تو پھر گھروں میں تعمیر نہیں ہوگی میرے عزیزو، یہی غارت گری ہوگی، پھر گھر نہیں بنتے نئی نسل کے، پھر وہ محبت اور شفقت اور باہمی اعتماد وہ بس ایک تاریخ رہ جائے گی مسلمانوں کی، اور وہ مغرب کی ساری گندگیوں کا منظر مسلمان معاشرے میں نظر آئے گا. تو ابھی پانی سر سے نہیں گزرا. اگر ہم اپنی معاشرتی زندگی میں، اپنے اولادوں کی زندگی میں اس پہ نظر رکھیں کہ ان کے اندر اسلامی معاشرت زندہ ہو، اسلامی رہن سہن زندہ ہو، شرم و حیا کا جوہر ان میں محفوظ رہے، تو اللہ کی ذات سے امید ہے کہ رشتوں کا یہ بقا اور ازواجی رشتے کا یہ تقدس، اس کی برکات ہمارے معاشرے کو ملے گی. اور میرے عزیزو، اگر اسی آوارگی کے ساتھ معاشرہ آگے نکلتا چلا گیا تو پھر میرے عزیزو یہ گھروں کے رشتے اور یہ تقدس مقدس رشتہ اور یہ میاں بیوی کی زندگی آہستہ آہستہ یہ قصہ پارینہ بن جائے گا. تو اس لیے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے کہ بہترین محبت کی چیز وہ نکاح ہے، بہترین محبت کی چیز یہ نکاح کی زندگی ہے. اللہ رب العزت ہمارے معاشرے کو اس حلال زندگی کی اور اس مقدس رشتے کی برکات نصیب فرما دے.